للمثلي والأولى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثاني سنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لتحزن إن الله معنا صدق الله العظيم میرا نہایت والے محترم ساتھ کرام اور جناب دل صاحبان اور دارالعلوم محمدیہ صحافیہ کے محترم علوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نظر لاہوری کہتا ہے پروانے کو چراغ بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس جناب دل صاحبان افضل البشر بعد الانبیاء اول جانشین مصطفیٰ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ با وفا کے فضائل و مناقب اور ان کی مدح و ثنا کا کیا کہنا آپ محبوب خدا کے یار گار اور شمع نبوت کے جان نثار ہیں آپ اپنے صدق و صفا اور محبت حبیب خدا کی بدولت اس قدر جامع الکمالات اور مجمع الفضائل ہیں کہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام سے لے کے بعد تمام انسانوں میں سب سے افضل اور اعلیٰ ہے آپ کی مقبولیت و محبوبیت کا عالم یہ ہے کہ آپ کے بارے میں قرآن مجید میں بہت سی آیات مبینات نازل ہوئی ہیں جناب دل صاحبان آپ کا امام باکمال آپ کی صحابیت بے مثال آپ کی دین خدمت لاجوال آپ استقامت کا پہاڑ تھے آپ سخاوت کا سمندر تھے آج دنیا سوال کرتی ہے کہ کون سی دین میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ کون سی دین ارے وہ سی دین اس نے آقا کریم کو اپنے کندھے پر اٹھا کر اونچی کی پہاڑی چڑھی کون سی دین وہ سی دین اس نے آقا کے ایک اشارے پر اپنی پوری رقم اسلام پر نچھاور کر دی کون سی دین وہ سی دین اس کے بارے میں عمر فاروق فرمایا کرتے تھے کاش میں وقت جب سینے کا بان ہوتا کون سی دین وہ سی دین اس کی ایک نیکی عمر کی ساری نیکیوں کا برابر ہوتی ہے کون سی دین وہ سی دین جس نے ساری زندگی رسول اللہ کی صحبت اختیار کی کون سی دین وہ سی دین اس کے دل کو قرار اس کے دل کو قرار حضور کے ساتھ چلتا تھا کون سی دین وہ سی دین اس نے تین دن اور تین راتیں غار میں گزاری کون سی دین وہ سی دین جو غار میں سراخ پر اپنا پاؤں رکھ لیتا ہے ساری رات سانپ کڑے سے جانے کے باوجود اس تک نہیں کرتا تو پھر مجھے کہنے دیجیے دشمن میں دیکھتا ہوں اسے یار غار کا جیت چاہتا ہے جیت چاہتا ہے نوج رموس بنوار کا قرآن نے ان کو ثانی یسنین کہہ دیا ثانی نہیں اللہ کی قسم یار غار کا جناب دل صاحبان ہر شخص صدیق صدیق نہیں ہو سکتا صدیق صرف ایک ہی ہو سکتا ہے پہلو میں پہل کرنے والے اس لیے تو قرآن بھی پکار اٹھا ثانی یسنین اور میرے حضور نے فرما دیا میں ہر شخص کا احسان اتار سکتا سوائے وہ کر کے تو اس سے نتیجہ نکالا جا سکتا ہے جان جا حضور اول وہاں ابو بکر ثانی حضور مکہ کی گلیوں میں اوپر بھی مکہ کی گلیوں میں حضور سفر میں اوپر بھی سفر میں حضور حضر میں اوپر بھی حضر میں حضور عہد میں اوپر بھی عہد میں حضور بدر میں اوپر بھی بدر میں حضور خندق میں اوپر بھی خندق میں حضور صفا مروہ میں اوپر بھی صفا مروہ میں حضور صلح حدیبیہ میں اوپر بھی صلح حدیبیہ میں حضور مصطفیٰ میں اوپر بھی مصطفیٰ میں جان جا میرے مصطفیٰ کا پسینہ گرا وہاں ابو بکر صدیق کا خون گرا صدیق نے اس کو ذات خدا نے کہا صدیق اس کو مصطفیٰ نے کہا صدیق سب اولیاء نے کہا میں بھی کہتا ہوں صدیق صدیق ہے جو نام آنے وہ صدیق ہے السلام علیکم